अस्सलाम अलैकुम। कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? आज मैंने बताया बड़ा अहम दिन है। आज सुबह सुबह अभी मुझे एक दोस्त है शेख साहब सरगोदे से टेलीफोन आया कि वकील साहब तुसी इतना खून अपना क्यों साड़ दे हो, नून लीग नू समझा रहे हो, उन्होंने ये कर रहे हो, अपना खून क्यों साड़ दे हो तुसी? ऐ जो थोड़ी गल्लां नहीं मनदे ते तुसी, यानी कि वो उनको समझा रहा था ना, मैं ये समझा रहा था कि आज जो इन्होंने हमें 11 तारीख दी हुई है, पूरी कौम इनकी ट्रक की बत्ती के पीछे लगी हुई है, तो कम से कम ट्रक की कहीं ब्रेकें तो लगाएं ताकि लोगों को पता चल जाए कि इत्थे असी रुकना है। ट्रक अगे जा रहे हैं, आवाम पीछे जा रही है, उन्होंने उम्मीदां ते तुसी पानी और बर्फ और पत्नी की औस सुट रहे हो। इस तरह ना करो। आज मैं इनको हमेशा ये कहता रहूं, आज सुबह वाली वीडियो में मैंने बनाई है कि अगर मैं अपोजिशन लीडर होता शहबाज शरीफ की जगह, तो अब तक मैं इमरान खान के ऊपर 10 FIR कटवा चुका होता। ये मैंने कहा है। अभी ताज़ा तरीन क्या हुआ है, अभी मैंने ये 1 बजे वाली वीडियो बना रहा हूँ। 1 बजे वाली खबरों में क्या आया है, पता क्या आया है? अब इतना बड़ा मुल्जिम और मुजरिम तो है इमरान खान, उसकी हुकूमत, उसकी नाकामियां, उसके अंदर बेरोजगारी, महंगाई, ये सारे उसके गलत वादे, 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, 50 लाख घर दूंगा, तो जुर्म को किसका बनता है? PTI का ना। वो क्या कह रहे हैं? पहले उन्होंने नवाज शरीफ की तकरीर पे पाबंदी लगाई, ये पता है आपको। इसको कोई नून लीग वालों ने चैलेंज नहीं किया। अफसोस, सद अफसोस। उनको चैलेंज करना चाहिए था। कभी ये 3 दफा का वजीर आजम है, उसकी तकरीर पे आपने पाबंदी लगा दी है। क्यों भाई? मुल्जिमों का कोई कानूनी हक नहीं होता, वो इंसान नहीं होते। अब एक मुल्जिम है तो क्या उसको खाना देना बंद कर दें, पीना पानी देना बंद कर दें? ये कैसी बातें आप करते हैं? कौन से आइन में लिखा हुआ है? ये आइन कानून की किताबें में हमारे पास पढ़ी हैं, उसमें तो कहीं लिखा नहीं हुआ कि किसी कैदी का आप इंटरव्यू नहीं कर सकते, कैदी की तकरीर टीवी पे नहीं चल सकती, कोई कैदी आप टीवी पे नहीं दिखा सकते। उन्होंने बिल्कुल नवाज शरीफ की तकरीर को हराम करार दे दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने दिया है ना, हुकूमत ने। और आगे से हमारे कितने बेचारे मस्कीन हैं, उन्होंने चैलेंज ही नहीं किया इसको। तो ठीक है, फिर भुगतो, यही हम कहेंगे ना, भुगतो। आज क्या हुआ है जिसके ऊपर ये मैं वीडियो आपकी बना रहा हूं? कौमी असम्बली में मियां फरख हबीब वगैरह एंड कंपनी, शहबाज गिल और ये शहबाज फवाद चौधरी वगैरह ने एक करारदाद पेश की है कि जब तक शहबाज शरीफ के केसों का फैसला नहीं होता, इसकी तकरीर पे पाबंदी हो। ओए होए, वो क्या यार, वो शेर है क्या कि अगर एतबार होता तो मर न जाते। यार हद हो गई है। एक अपोजिशन लीडर है, उसके पास एक ओहदा है। जितनी अहमियत इमरान खान की है, उतनी अहमियत अपोजिशन लीडर की होती है। जितनी सहूलतें इमरान खान को है, उतनी अपोजिशन लीडर को होता है। उसको घर मिला हुआ होता है, उसको गाड़ी मिली हुई होती है, उसकी सारी सहूलतें होती हैं। वैसे भी जो एक आम MNA MP होता है, अगर वो गिरफ्तार भी हो जाए तो उनको अदालतों में उसके वो वारंट जारी, उसके जारी करके नोटिस समन उनको कौमी असम्बली में पेश किया जाता है कि आए जी, अपनी तकरीर करें, अपने हल्के की नुमाइंदगी करें। ये आप देख रहे हैं ना, रोज ही ऐसा होता है। तो ये पहला जनाब, ये क्योंकि उन्होंने हमला करना था, उन्होंने कर दिया। क्योंकि ये जो खामोश है भाई, वो कहते हैं कि एक मुझे वो याद आ रही है, एक हदीस याद आ रही है कि जालिम की भी मदद करो और मजलूम की भी मदद करो। तो उन लोगों ने पूछा कि सर जी, ये मजलूम की मदद तो समझ आती है कि मजलूम की मदद की जाए, वो रो रहा है, वो भूखा है, वो प्यासा है, उसके ऊपर तशद्दुद हो रहा है, उसकी मदद की जाए। जालिम की कैसे की जाए? उन्होंने कहा जी, जालिम को रोको, ये मदद है जालिम की, उसको जुल्म करने से रोको। इसलिए कहा जाता है ना कि अगर आप कमजोर हैं, पहले तो है कि आप अपने बुराई को हाथ से रोके। उन्होंने कहा रुक, स्टॉप भाई, रुक जाओ, ये काम नहीं होगा, ये ऐसी बात नहीं होगी। अगर आप के अंदर इतनी ताकत नहीं है तो फिर आप जबान से रोके। एक पहले हाथ से रोके,
پھر زبان سے روکیں کہ بھئی یہ بات ٹھیک نہیں ہے یار، مناسب نہیں ہے یہ۔ اگر اس کی بھی آپ کے اندر طاقت نہیں ہے تو پھر دل میں برا جانے، دل میں۔ تو یہ جناب کیا کر رہے ہیں، یہ ظلم سہتے جا رہے ہیں۔ عمران نے کوئی نواز شریف فیملی کی عورت، بچہ، داماد، ان کا کوئی بہو، بیٹی، ماں، کسی کو چھوڑے؟ ایف آئی آر کٹوائی ہے نا؟ تو یہ سہتے جا رہے ہیں، وہ ظلم کرتا جا رہا ہے۔ آج قرارداد قومی اسمبلی میں پیش ہو رہی ہے کہ جناب شہباز شریف جب تک مجرم ہے، ملزم ہے، اس کے کیس چل رہے ہیں، اس کو تقریر کرنے سے منع کیا جائے، اور انہوں نے پاس کروا لینی ہے، ان کی اکثریت ہے۔ اب بتائیں، اور ظلم سہے، اور ظلم سہے جناب۔ اب آپ کو ہم یہ بات چاہے غصے میں کہیں یا میں ہنس کے کہوں، آئی لو یو کہہ کے کہوں، بات تو ایک ہی ہے نا کہ آپ کو ظلم سہنے کی عادت پڑ گئی ہے۔ اور عمران خان کو میں ہمیشہ کہتا ہوں، میری کتنی ویڈیو ہے، کہ یہ دیسی ہٹلر ہے، دیسی ہٹلر۔ یہ نیازی یہ نہیں ہے، یہ نازی پارٹی ہے، نازی جو ہٹلر کی تھی، جس نے ظلم کیے تھے۔ تو یہ اب آپ کی مرضی ہے، آپ ظلم سہتے جائیں، وہ ظلم کرتے جائیں گے۔ وہ ہے نا کہ ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی سے۔ یہ بھی شعر آپ نے سنا ہوگا نا، ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی سے۔ اور تم نے عادت ہی بنا لی ہے تم نے تو منیر اپنی، جس شہر میں بھی رہنا اکتائے ہوئے رہنا۔ ہائے ہائے، اب اس کے اوپر میں ہنسوں یا روں؟ مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کو کہہ کے کون سا لیڈر ہے جس کے اوپر ایف آئی آر نہیں ہوئی؟ شاہد خاقان عباسی، سعد رفیق، سلمان رفیق، حمزہ، نواز شریف، مریم، میاں جوید لطیف، مفتاح اسماعیل، میں گنتا جاؤں نا، جتنے منسٹر رہے ہیں نون لیگ کے، اس کے اوپر عمران خان نے ایف آئی آر کٹوائی، ساری جھوٹی ایف آئی آر۔ عدالتوں نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ جھوٹی ہیں، ان کو بری کر دیا ہے، ان کو بیل مل گئی ہے، کسی کو بیل مل گئی ہے، کوئی بری ہو گیا۔ تو اس کے خلاف ڈیمیجز سوٹ بنتے تھے نا، آپ نے نہیں کیے تو ٹھیک ہے جی، پھر وہ تو ہے کہندے جی ہور چوپو، پھر ہور چوپو تسی۔ اگر آپ نے بالکل خاموش ہی رہنا ہے اور صرف دفاع کرنا ہے، جی ڈنڈا ادھر سے آ رہا ہے تو ایسے دفاع کرنا ہے، ادھر سے آ رہا ہے تو ایسے دفاع کرنا ہے، اور آپ نے ڈنڈا نہیں چلانا، ٹھیک ہے نہ چلائیں، پھر آپ کی مرضی ہے، نہ چلائیں جناب۔ ادھر سے تھپڑ پڑے، آپ ادھر والا گال بھی آگے کر دیں، وہی فلسفہ بنا لینا آپ۔ اگر ہمت نہیں ہے تو ہمت کمزوروں کے لیے یہ ہے۔ تو جناب علی، یہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ دینی تھی کہ شہباز شریف کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد پیش کر دی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جب تک شہباز شریف ملزم ہے اس کو تقریر کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ ویسے آپ کو ایک میں بات بتا دوں، میں بھی جو کہ سینئر وکیل ہوں سپریم کورٹ کا اور ہائی کورٹ کا بھی، ہمارا یہ قانون ہے کہ ایک آدمی کے اوپر 16 ایف آئی آر ہیں، ٹھیک ہے؟ جب تک ثابت نہیں ہو جاتا اس کو بے گناہ سمجھا جائے گا، یہ قانون ہے۔ جب تک کوئی اس کو سزا نہیں ہو جاتی وہ بے گناہ ہے۔ اس بنیاد پہ اس کو اس کے حق سے محروم نہیں کیا جائے گا کہ اس کے اوپر 16 ایف آئی آر ہیں۔ ہو بھائی، آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی۔ ہمارا تو کام ہے سر جی آپ کو بتانا، بار بار بتانا، ہر بار بتانا۔ آپ اگر عمل نہیں، مجھے کئی دفعہ لوگ میسج کر رہے ہیں، او وکیل صاحب تسی کیس کر دیو۔ میں نے کہا میں کیسے کر دوں بھائی کیس؟ نواز شریف کی تقریر کے اوپر پابندی لگی ہے، نون لیگ کے پاس سینکڑوں وکیل ہیں، بڑے بڑے وکیل ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کریں، چیلنج تو کریں نا۔ کہاں چیلنج کیا انہوں نے؟ اب شہباز شریف کی قرارداد آ رہی ہے، وہ اکثریت میں انہوں نے پاس کر دینی ہے، تو مجھے وہ کہتے ہیں جی وکیل صاحب تسی کر لو۔ میں کیسے کر لوں بھائی؟ جب کوئی بندہ یتیم ہو نا تو اس کے تو سر پہ ہاتھ رکھا جا سکتا ہے۔ جب ان کے پاس سینکڑوں کی تعداد میں سینئر وکیل موجود ہے، ان کو ہر چیز کو چیلنج، ان کو تو جناب عمران کو دن میں تارے نظر آ جانے چاہیے تھے۔ عمران کے اندر اتنی خامیاں ہیں، بنی گالا کا گھر ناجائز ہے،
سیتا وائٹ کا کیس ہے، اس کے اوپر کرپشن کا، یہ خود وزیروں کو نکال رہا ہے، سارے وزیر کرپشن میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ ابھی شہزاد اکبر کو نکالا ہے تو وہ سنا جی لندن بھاگ رہا ہے، تو یہ تو پھر ان کا کام ہے نا، نام ان کے ICL میں ڈلوائیں۔ اچھا جی، بہت ہی گلاں دا ایک کوئی حال، نواب ٹیوب ویل نواب انہوں نے نہیں سمجھنا، نہیں انہوں نے نہیں سمجھنا بالکل، ان کو میں سمجھا کے نا تھک گیا ہوں، کبھی میں غصہ کرتا ہوں، کبھی پھر میں ہنس پڑتا ہوں۔ اے دیکھو نون لیگ والو، اے دیکھو اللہ، جب تک خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ اب ہم اور کیا سکیں؟ ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔